बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मौजूद नाज़रीन व सामीन, 26 नवंबर 2023 इस तारीख के हवाले से इस वक्त पूरे मुल्क में बहुत सारे लोग एक्साइटेड हैं और हमसे भी इस हवाले से राब्ते हो रहे हैं। मुख्तलिफ सोशल मीडिया अकाउंट्स पर इस सब को लेकर, इस तारीख को लेकर बातें चल रही हैं और मुख्तलिफ उलमा वीडियोस बना रहे हैं और बहुत सारे ऐसे लोग भी बीच में आ गए जिन्होंने इस हवाले से करोड़ों रुपए की शर्तों का ऐलान कर दिया है। और यूं समझिए कि ये जो 26 नवंबर 2023 की तारीख है, ये इस वक्त जो सोशल मीडिया से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं और बिलखुसूस जो मज़हब के साथ शगफ़ रखने वाले लोग हैं, पूरी दुनिया में जो उर्दू बोलने और समझने वाले हैं, 26 नवंबर 2023 की तारीख के हवाले से वो सारे के सारे मुंतज़िर हैं और एक्साइटेड हैं। मैं भी उस हवाले से कुछ गुजारिशात पेश करना चाह रहा हूँ और बहुत सारे वो लोग के जो इस हवाले से हमसे सवालात कर रहे हैं, उनके उसमें जवाब भी आ जाएंगे और मेरी तरफ से भी मौक़िफ़ क्लियर हो जाएगा। इसमें बहुत सारे लोगों के इल्म है कि 26 नवंबर 2023 के हवाले से मोहतरम उवैस रब्बानी साहब ने ये अनाउंसमेंट की थी कि 26 नवंबर 2023 को मेरे और मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलमी साहब के दरमियान एक तारीख़ी मुनाजरा होने जा रहा है। तो उसके हवाले से गुजारिश ये है कि इस बात से भी यकीनन जो लोग मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलमी साहब की वीडियोस देखते हैं, उनके इल्म है कि बड़े अरसे से मिर्ज़ा साहब बड़ी ताल्ली का मुज़ाहरा कर रहे थे और बड़े तकब्बुर और नखुवत के अंदाज से वो इन चीज़ों की वीडियोस बना रहे थे कि मैं मसालक के लिए मेरी सूरत में एक जनाब बुरा वक्त आया हुआ है और इन लोगों के पास मेरे सवालात का जवाब नहीं है। और न सिर्फ ये कि उन्होंने पूरे मसलक आले सुन्नत के उलमा और बड़ी बड़ी मुक़्तदिर हस्तियों को गुमराह करार दिया, बल्कि आगे बढ़ते हुए ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी, हुजूर गौसे पाक और बड़ी बड़ी जो हुजूर दाता सरकार और बड़ी बड़ी जो इल्मी रूहानी शख्सियात हैं, उन्होंने उन पर भी हाथ साफ किया और उनके ऊपर माज़ अल्लाह तकफीर करते हुए ऐसी चीज़ों की इजाफत उनकी तरफ की कि यकीनन जिससे उनका दामन जो है वो पाक है। माज़ अल्लाह उन्होंने इन हस्तियों को ख़त्म नबुव्वत का मुनकर बना दिया और न सिर्फ ये, उनके तनाज़ुर में उन्होंने पूरी आले सुन्नत व जमात को माज़ अल्लाह मिर्ज़ाइयों के साथ, बल्कि मिर्ज़ाइयों से भी कहा कि ये दो हाथ आगे हैं, इस कदर इन्होंने जरी हो गए। तो उस हवाले से उन्होंने मुझे भी एक वीडियो में मुखातिब किया, गो कि इसके पहले भी वो करते रहे, लेकिन इस वीडियो को वायरल भी किया गया जिसमें वो मेरा नाम लेकर वीडियो में मुझे कह रहे हैं कि आप इसका जवाब दें। तो मैंने मोहतरम उवैस रब्बानी साहब के साथ एक पॉडकास्ट में चंद माह कबल मैंने इस बात का इजहार किया था और मैंने मिर्ज़ा साहब को दावत दी थी कि ये बजाय इसके कि इधर उधर से वीडियो खेली जाएं, जो एतराज़ात आप कर रहे हैं और जो आप मुझसे जवाब मांग रहे थे, उन एतराज़ात का जवाब हमारी तरफ से उलमा बारह दे चुके हैं, लेकिन उसको बार बार मिर्ज़ा साहब अपनी बात पर अड़े हुए थे। तो मैंने कहा जी ये वीडियो से काम नहीं होगा, आमने सामने आए, बैठे मुहज़्ज़ब अंदाज से, या आप मुझे अपने पास आने की दावत दे दें, या मैं आपकी जिम्मेदारी उठाता हूं मेरे पास आ जाएं, या किसी तीसरी जगह पर हम अमन व अमान के साथ बैठ जाते हैं और कोई शोर, कोई रोला, कोई झगड़ा, कोई किसी किस्म की धक्का मुक्की नहीं होगी। बल्कि उवैस रब्बानी साहब का मैंने कहा था कि इन्हीं की सालसी में ही नहीं वो दरमियान में एंकर होंगे और जो सवाल मिर्ज़ा साहब करेंगे मैं जवाब दूंगा, और अगर दरमियान में कोई चीज़ हमें ज़रूरत पड़ी कि इसकी वजाहत हो तो वो उवैस रब्बानी साहब उसको अच्छी तरह से टैकल कर लेंगे और यूं हमारे मुनाजरा होगा और उसकी रिकॉर्डिंग वो लोगों के सामने आ जाएगी। और इसमें भी कोई ऐसा जो रॉकेट साइंस नहीं है कि जिस तरह कई लोग कहते हैं जी कि मुनाजरे का फैसला कौन करेगा। तो वैसे तो जनाब रोज़ाना मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलमी साहब ये कहते हैं कि मेरी वीडियोस ने लोगों के सामने हक और बातिल को वाज़ेह किया है। तो अगर आपकी वीडियोस जो आप यक्स तरफा बना रहे हैं वो लोगों के लिए हक और बातिल का मयार बन सकती हैं, तो जब मेरे सामने बैठकर मिर्ज़ा साहब का हमारा आमने सामने बैठकर मुनाजरा होगा तो क्या वो लोग रोटी को चोची तो नहीं कहते हैं, वो पत्थर तो नहीं खाते हैं, खाना खाते हैं, उनको अंदाज़ा नहीं होगा कि किसने क्या सवाल किया और किसने आगे से क्या जवाब दिया। और मिर्ज़ा साहब के वो एतराज़ात कि जो वो बड़े सीना तान कर और बड़ी फकड़बाजियों के अंदाज से अपने स्टूडेंट्स के सामने अपनी एकेडमी के अंदर बैठकर वो करते हैं, तो जब वो मेरे सामने करेंगे और हम उनको इल्मी हवाले से फक्की देंगे, फक्की नहीं पूरा फक्का देंगे, तो फिर दुनिया देखेगी कि इस शख्स के इल्मी दलाइल के अंदर किस कदर कमजोरी है। तो उस हवाले से
مرزا صاحب کی طرف سے بھی پوڈ کاسٹ میں یہ اس کا سلسلہ چلتا رہا، پھر ایک اور پوڈ کاسٹ ہوئی جس میں میری طرف سے دوبارہ چیزیں سامنے آئیں، ہم اس دوران کئی ماہ گزر گئے۔ تو چونکہ دونوں طرف سے مرزا محمد علی جیلمی صاحب اور ہمارے درمیان یہ پوڈ کاسٹ کے جو سلسلے ہوئے، تو یہ محترم اویس ربانی صاحب نے ان کو ہوسٹ کیا تھا۔ تو اس حوالے سے ایک پورے ملک میں ایک چیز چل رہی تھی کہ بھائی مناظرہ ہو جائے، اور لوگ کمنٹس کر رہے تھے، تو مرزا محمد علی جیلمی صاحب کے سٹوڈنٹس بھی اس چیز کو چاہ رہے تھے کہ یہ مناظرہ ہو جائے۔ تو اویس ربانی صاحب نے اپنی طرف سے 1 مہینے سے بھی زیادہ ٹائم ہوا ہے، انہوں نے 26 نومبر یعنی 1 مہینے سے زیادہ وقت رکھتے ہوئے انہوں نے 26 نومبر کی تاریخ انہوں نے اناؤنس کی کہ بھئی اس تاریخ کو مناظرہ ہو، اور ان کا مقصد یہ تھا کہ مرزا صاحب اس تاریخ کے حوالے سے اپنا واضح کریں اور وہ مفتی صاحب کے ساتھ یعنی میرے ساتھ مناظرے کے لیے بیٹھنے کو تیار ہو۔ میں نے اس پر ایک ویڈیو بنائی، میں نے گزارش کی تھی کہ گو کہ ربانی صاحب نے اس تاریخ کے حوالے سے مجھے اعتماد میں نہیں لیا، لیکن پھر بھی میں اس احقاق حق اور ابطال باطل کے اس عام فریضے کے لیے 26 نومبر کو مرزا صاحب کے ساتھ مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اس کے بعد مرزا محمد علی جیلمی صاحب اور ان کے جو سٹوڈنٹس ہیں ان کی طرف سے، دیگر علماء کی طرف سے ویڈیوز پہ ویڈیوز آ رہی ہیں، اور مختلف ہیلوں بہانوں سے 26 نومبر کی جو تاریخ ہے اس کو بھی سبوتاج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور مناظرے سے رائے فرار اختیار کرنے کا جو ایک پرانا لوگوں کا طریقہ ہوتا تھا اس کو جناب بروئے کار لایا جا رہا ہے، اور مختلف چیزیں جو ہے نا وہ لوگوں کے ذہنوں میں ڈالی جا رہی ہیں مرزا صاحب کے سٹوڈنٹس کی طرف سے کہ یہ مناظروں کا فائدہ کیا ہے، مناظرے کی ضرورت کیا ہے، اس سے پہلے کب فیصلے ہوئے ہیں یا وغیرہ وغیرہ، اس سے پہلے کیا ہوا کیا نہیں ہوا اس کو چھوڑیے۔ چونکہ مرزا صاحب نے اپنی قوم کو یہ بتایا ہے کہ ان کے نزدیک حق اور باطل کی پہچان ویڈیو کے ذریعے سے حاصل ہو سکتی ہے، اور وہ تو اور زیادہ کھل کر کہتے ہیں کہ بھئی خود ہی کتاب کھولو، ترجمہ پڑھو قرآن و حدیث کا، اور تم اس میں سے اپنا دین اور مسلک نکال لو۔ تو بھائی ویڈیوز کے اندر جب آمنے سامنے مناظرہ ہوگا اور وہ دونوں طرف سے ریکارڈنگ ہوگی، بالکل واضح کلیئر کٹ کرسٹل کلیئر جس کو کہتے ہیں، بالکل وہ واضح چیز ہوگی، تو کیا عوام کو پتہ نہیں چلے گا کہ اس میں جناب پھکڑ بازیاں کون کرتا ہے اور علمی دلائل کس کے پاس ہیں اور حق پہ کون ہے اور باطل پہ کون ہے۔ اور یاد رکھیے یہ مناظرہ یہ کوئی علماء کی یا کل کے لوگوں کی یہ نکالی ہوئی روایت نہیں ہے، مناظرہ اللہ کے نبیوں نے کیا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مناظرہ کیا ہے، حضرت داؤد علیہ السلام نے مناظرہ کیا ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مناظرہ کیا ہے، حضرت آدم علیہ السلام نے مناظرہ کیا، اور حدیث کی کتابوں میں یہ سارے مناظرے موجود ہیں۔ اور سب سے بڑھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات نے مناظرہ کیا نجران کی عیسائیوں کے ساتھ، اور مناظرے کے بعد پھر مباہلہ وہ تو قرآن مجید کی آیات کے اندر موجود ہے، اور پھر اس کے بعد خود صحابہ کرام علیہ رضوان کے دور میں کس کو نہیں معلوم ہے کہ خوارج کے ساتھ حضرت عبداللہ بن عباس کا وہ مناظرہ جس کی وجہ سے 4000 کے قریب خارجی جو ہے وہ اپنے گندے مذہب سے تائب ہو کر وہ دوبارہ اسلام کے دامن میں وہ آ گئے۔ تو اس طرح سے یہ ایک تاریخ ہے مناظرے کی، اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ اگر مجادلہ یا مقابلہ نہ ہو اور واقعتاً شرائط اور رسول کے تحت مناظرہ ہو تو اس کی افادیت سے انکار نہیں ہوتا۔ تو یہ اب جان چھڑانے کا ایک طریقہ ہے کہ جی جناب مناظرے میں کیا رکھا ہے اور کون فیصلہ کرے گا۔ تو جو مرزا صاحب کی ویڈیوز ہیں وہاں فیصلہ کرواتے ہیں کہ جو مرزا کہہ رہا ہے، جو حوالے حدیث کی کتابوں کے دے رہا ہے، کیا یہ صحیح ہے؟ وہاں تو آپ اس کی بات کو آنکھیں بند کر کے مانتے ہیں، تو یہاں آپ کو فیصلے کرنے کی بات آ رہی ہے۔ کیا یہاں آپ اسی طرح سے نہیں بتا سکتے ہیں کہ یہاں کس بندے نے جناب بات کی اور اس کا کس نے جواب دیا اور کس نے جواب گول کر دیا اور کس نے کس کو کیسے پکڑا ہے؟ تو اس حوالے سے ایک اور چیز جس کو ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے، اور یہ مرزا صاحب کا مناظرے سے فرار کا ایک بڑا زبردست طریقہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ انہوں نے یہ ایک شرط اپنی طرف سے لگائی ہوئی ہے، اور ان کے فالورز اس شرط کو بہت زیادہ اس وقت ہائی لائٹ کر رہے ہیں کہ جناب اہل سنت کی طرف سے مفتی منیب الرحمان صاحب، اور دیوبندی جماعت کی طرف سے مفتی تقی عثمانی صاحب، اور اہل حدیث جماعت کی طرف سے ساجد میر صاحب اگر کسی مناظر کو لکھ کر دیتے ہیں کہ اس کی ہار میری ہار، اس کی جیت میری جیت ہے، تو پھر میں مناظرہ کروں گا، وگرنہ میں مناظرہ نہیں کروں گا۔ پہلی بات یہ کہ یہ شرط لگانا یہ شرط فاسد ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کوئی
مسلک اہل سنت ہے، یہ کوئی آرمی کی طرح کا ادارہ نہیں ہے کہ جرنل نے لکھ دیا تو باقی سب کے نیچے والے لوگوں کے لیے وہ بات حجت اور دلیل ہو گئی ہے، یا یہ کوئی کسی ایک تنظیم کا مسئلہ نہیں ہے کہ تنظیم کے صدر نے لکھ دیا تو باقی نچلے جو کارکنان ہیں ان کے لیے اس بات کی اہمیت ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ یہاں یہ مسلک اہل سنت ہے، اور اس مسلک میں جس طرح محترم قبلہ مفتی منیب الرحمان صاحب ہیں، اسی طرح بڑی بڑی اور ہزاروں علمی اور مقتدر شخصیات ہیں، بڑے بڑے پیران عظام ہیں، اور جس طرح وہ سارے سٹیک ہولڈر ہیں اسی طرح میں بھی سٹیک ہولڈر ہوں۔ تو جب ہم سارے مسلک اہل سنت کے سٹیک ہولڈر ہیں تو آپ کا اعتراض مفتی منیب الرحمان صاحب پہ نہیں ہوا ہے کہ مفتی منیب الرحمان صاحب لکھ کر دیں تو پھر ہم مناظرہ کریں، آپ کا اعتراض مسلک پہ ہوا ہے، مسلک اہل سنت پہ ہوا ہے، اور مسلک اہل سنت پہ جتنا اختیار اور حق مفتی منیب الرحمان صاحب کا ہے اتنا ہی اختیار اور حق میرا ہے۔ اور یہ لایانی سی بات ہے، اور یہ عام پڑھے لکھے لوگ اس بات کو جانتے ہیں کہ ایک مسلک کے نیچے کئی تنظیمیں ہوتی ہیں، اور تنظیموں کا باہم آپس میں اختلاف بھی ہوتا ہے۔ ضروری نہیں کہ ایک تنظیم کے سربراہ کو دوسری تنظیم کے کارکنان اسی طرح کی اہمیت ہیں جیسے وہ اپنی تنظیم کے سربراہ کو دیتے ہیں۔ یہی مفتی منیب الرحمان صاحب قبلہ کے معاملے کو لے لیں تو کیا جو دعوت اسلامی کے کارکنان ہیں یا ان کا جو نیٹ ورک ہے، ان کے نزدیک مفتی منیب الرحمان صاحب کی بات حجت ہے؟ اگر مفتی منیب الرحمان صاحب کوئی فیصلہ کر دیں، کوئی چیز لکھ دیں، کوئی وہ اعلان کر دیں، تو کیا وہ جماعتی والے سے، مسلکی والے سے وہ پابند ہیں کہ وہ مفتی منیب الرحمان صاحب کی اس بات پہ لبیک کہیں، یا مفتی منیب الرحمان صاحب کی بات ان کی بات ہو جائے گی؟ اسی طرح تحریک لبیک پاکستان کی جماعت ہے، جماعت اہل سنت ہے، دیگر ہمارے اہل سنت کی جو جماعتیں اور تنظیمیں ہیں، تو وہ ہر تنظیم کا جو سربراہ ہوتا ہے اس کے کارکن کے لیے وہی حجت اور دلیل ہوتی ہے۔ اور اگر تنظیم المدارس اہل سنت پاکستان کی بات کریں تو محترم قبلہ مفتی منیب الرحمان صاحب یہ صدر ہیں تنظیم المدارس اہل سنت پاکستان کے، اور میرے پیر و مرشد حضور قبلہ آقائی سیدی مرشدی پیر حسین الدین شاہ صاحب وہ سرپرست اعلیٰ ہیں، مرکزی سرپرست اعلیٰ ہیں تنظیم المدارس کے، اور اس تنظیم کا جو لا ہے یا اس کا جو قانون اور اصول اور ضوابط ہیں اس کے تحت جو مرکزی سرپرست اعلیٰ ہے اس کا درجہ صدر اور باقی تمام درجوں سے اور عہدوں سے بڑا عہدہ ہے۔ تو اب اگر آپ اس تنظیم کے حوالے سے ہی لیتے ہیں تو پھر مفتی منیب الرحمان صاحب سے بڑی شخصیات تو اور بھی موجود ہیں۔ اس کے علاوہ یہ پوری دنیا کے اندر یہ بات تسلیم شدہ ہے، اب دیوبندی جماعت ہے، مسلک ہے، دیوبندی مسلک کی جماعتیں ہیں، اب مولانا فضل الرحمان صاحب کے لیے لازمی نہیں ہے ان کی جو کارکنان ہیں کہ وہ سپاہ صحابہ کے سربراہ کی بات کو مانے، اور سپاہ صحابہ کے لیے سربراہ کے لیے نہیں ہے کہ وہ اشاعت و توحید و سنت کے جو سربراہ ہے اس کی بات کو وہ مانے کہ وہ لکھ کے دے گا تو یہ کریں گے، اور آپس میں باہمی جماعتی اختلافات یہ بھی ایک ہوتے رہتے ہیں، اس میں کوئی وہ بات نہیں ہے۔ تو تاہم جس طرح آپ نے اہل سنت پر کیچڑ اچھالا ہے تو اہل سنت میں جس طرح مفتی منیب الرحمان صاحب ایک سٹیک ہولڈر ہیں اسی طرح حنیف قریشی بھی ایک سٹیک ہولڈر ہے۔ آپ بار بار ان کی پیرانہ سالی کو دیکھ کر آپ چیلنج کرتے ہیں اور تمسخر اڑاتے ہیں، کہتے ہیں کہ باہر کٹو انہوں حوال لواؤ، ان کو یہ کرو، یہ میرا جواب دیں۔ اور بھائی وہ بھی سٹیک ہولڈر ہے، میں بھی سٹیک ہولڈر ہوں، وہ کسی وجہ سے جواب نہیں دے رہے ہیں، میں حاضر ہوں، میں جواب دے رہا ہوں۔ آؤ اب میں مرزے کے اسٹوڈنٹ سے کہتا ہوں اسے باہر نکالو، اسا حوال لواؤ، اس اکیڈمی میں چلو یار نہ لواؤ، اور یار میں آ جاتا ہوں، ایدہ چہرہ کرواؤ، اس کو میرے سامنے بٹھاؤ تاکہ حق حق اور باطل باطل یہ واضح ہو، اور یہ جو اس وقت مخمسے کا شکار ہیں لوگ، اور یہ جو اس وقت پریشانی کی کیفیت ہے اس سے نکلیں۔ اور میں یہاں مرزا صاحب اور ان کے سٹوڈنٹس کے حوالے سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ مرزا صاحب یا تو آپ کھل کھلا کر کہیں کہ آپ مناظرہ نہیں کر سکتے ہیں، آپ عالم نہیں ہیں، جسٹ آپ ایک سیلف آپ کی سٹڈی ہے اور اس کو دیکھ کر آپ اپنی باتیں کر رہے ہیں، اور آپ کی یہ فیلڈ نہیں ہے، آپ مناظرہ نہیں کر سکتے ہیں، آپ عالم نہیں ہیں، تو آپ اعتراف کریں تو بات ختم ہو گئی ہے۔ ہم یہی کہیں گے کہ جی بس ٹھیک ہے، ایک جاہل انسان ہے اور جاہل انسان کے ساتھ علماء کس طرح یہ مناظرہ کریں گے؟ لیکن ایک طرف تم جناب اپنے ایک فرقے کے بانی بن کر تم تمام مسالک کے علماء کو معاذ اللہ گمراہ اور کیا سے کیا تم فتویٰ لگاتے ہو، اور پھر اس کے بعد تم جناب اللہ یہ اپنی لایانی شرطوں کے پیچھے چھپتے ہو۔ میری جان اس طرح سے معاملہ نہیں ہوگا۔ اور میں یہاں یہ جو ان کا عذر ہے کہ مرزا صاحب، اور میں ایک اور بھی عرض کر دوں، میں کوئی فتنہ پرور شرارتی انسان نہیں ہوں، میں پاکستان میں یہ جو فرقہ واریت پھیلائی جا رہی ہے میں اس کے خاتمے کے لیے کوشش کر رہا ہوں۔ اور ابھی جس وقت مرزا صاحب پہلے کہتے تھے برا وقت آ گیا ہے مسلکوں کے اوپر، وہ مرزا صاحب آپ تو بڑے جناب والا منہ بگاڑ کر تمسخر اڑاتے تھے، آپ بسم اللہ کریں یار۔ اچھا چلیں، آپ کو 26 تاریخ کے والے سے کوئی اختلاف ہے، جائیں آپ اپنی طرف سے ڈیٹ دے دیں یار،
2 महीने बाद की दे दें, 1 महीने बाद की दे दें, और आप कह दें ये ठीक है मैं फलां तारीख को बैठूंगा। और अगर आप 26 नवंबर को मुनाजरा नहीं करना चाहते हैं तो चलें एक और हम आपको सहूलत दे देते हैं। जाहिर है मुनाजरे से पहले शर्तें होती हैं, तो 26 नवंबर को हम हाजिर हो जाते हैं। आप हाँ तो करें, हम आपके पास आते हैं, बड़े प्यार से बैठेंगे, कोई रोला, कोई झगड़ा, कोई हूटिंग, कोई कुछ भी नहीं होगा। जस्ट हम 3 4 5 लोग आएंगे आपके पास, आमने सामने कैमरों के सामने बैठकर आपसे चंद बातें गुफ्त शुनीद होगी। आप अपनी शर्तें रखिएगा, हम अपनी शर्तें रखेंगे, शराइत मौजू तय करके हम आपकी मर्जी से जब आप कहेंगे मुनाजरे की अनाउंसमेंट, हम वक्त की अनाउंसमेंट कर देंगे। लेकिन जनाब ये पागल भी मैं समझता हूं इस वक्त इतनी उनको समझ आ रही होगी कि ये आपका राय फरार है मिर्जा साहब मुनाजरे से। और फिर इसके अलावा जो ओछे हथकंडे हैं वो जो इस वक्त चले जा रहे हैं, मैं तो सोच भी नहीं सकता था कि आप इस हद तक जाएंगे, या आपके लोग, आपके स्टूडेंट इस हद तक जाएंगे कि कहीं पर जनाब आईजी साहब के हवाले से बातें हो रही हैं, और कहीं हमें ऐसे मैसेजेस आ रहे हैं कि जनाब आईजी साहब का बेटा आपका फॉलोअर है और आईजी साहब आपके फॉलोअर हैं। तो मैं आप ही के इसी वीडियो की वसातत से मैं किबला मोहतरम आईजी पंजाब से गुजारिश करूंगा कि माशाल्लाह ये तो हमें और ज्यादा खुशी हुई है हजरत कि आप भी मिर्जा साहब से और आपका बेटा मिर्जा साहब का फॉलोअर है। अगर है तो बिस्मिल्लाह, अगर नहीं है तो इसके हवाले से आप इन लोगों के हवाले से आप कार्रवाई करें कि ये आपके नाम के झूठ बोलते हैं। और अगर मिर्जा साहब का फॉलोअर है आपका बेटा तो मैं इस बात पे भी तैयार हूं जी, बिस्मिल्लाह करें, आईजी साहब का बेटा अपने घर में अपनी कोठी पे इस मुनाजरे का अरेंजमेंट करे। इंशाल्लाह हनीफ कुरैशी वहां भी आएगा, वहां बैठेंगे। यार ज्यादा लंबी चौड़ी तो चीजें ही नहीं है, या चंद चीजें, चंद किताबें और लैपटॉप्स वगैरह होंगे और आमने सामने कैमरे होंगे, हम वहां बैठकर मुनाजरा करेंगे और आईजी साहब के बेटे को भी पता चल जाएगा कि हक क्या है और बातिल क्या है। और बाकी जिस तरह आप बहुत सारे इदारों से और हवालों से आप जो कालें करवा रहे हैं, तो मैं इदारों से भी गुजारिश करता हूं कि अगर माशाल्लाह इतना मामलात मिर्जा साहब के साथ आपके हैं तो फिर इनको लगाम डालिए। ये एक तरफ हमारे काबिरीन और हमारे मसलक के ऊपर उंगलियां उठाएं, और उसके बाद जब इनको कोई कहे कि आओ सामने बैठकर दो दो बातें कर लेते हैं, उस वक्त ये इनको याद है कि मुल्क के अंदर बदमनी हो रही है। हालांकि बदमनी कहां हो रही है, बदमनी तो आपकी तरफ से हो रही है। भाई हमने कोई रोड ब्लॉक नहीं किए, कोई कुछ नहीं किया, दावत मुनाजरा दी है तो इतनी ऐप खड़ी कर दी है आपने, ओ बिस्मिल्लाह, इतने ज्यादा शोर डल गया है, कभी कहां से फोन, कभी कहां से फोन, कभी किधर से कॉल, कभी किसको डाल, कभी किसको बीच में डाल। हजरत साहब ऐसे नहीं, जब आपकी फील्ड नहीं थी आप इस पंगे में पड़े क्यों हैं? आपको नहीं पता है कि अल्हम्दुलिल्लाह मसलक आले सुन्नत के अंदर अभी इस मसलक के दिफा करने वाले मौजूद हैं, औलियाए किराम के गुलाम मौजूद हैं, सहाबाए किराम के गुलाम मौजूद हैं, अंबियाए इल्जाम से मोहब्बत करने वाले लोग मौजूद हैं। तो मिर्जा साहब ये आपने अभी से इस कदर हाइप खड़ी कर दी और आप हाइपर हो गए, और कभी क्या हथकंडा, कभी क्या हथकंडा। मैं आप पर इल्जाम नहीं लगाता कि आप ही ये खुद कर रहे हैं, लेकिन बहरहाल जो आपके स्टूडेंट्स जो इस हवाले से कोशाएं, तो जरा वो अपने गिरबान में झांक कर देखें कि कहीं आप भी वो बाबों वाली काम नहीं कर रहे हैं कि जिस बाबा परस्ती के हवाले से मिर्जा साहब कहते थे कि ये बरेलवी बाबा परस्ती कर रहे हैं। आप भी तो ये बाबा परस्ती कर रहे हैं कि भाई आप, फिर मैं भी आप जो स्टूडेंट से आपसे कहता हूं, ओ बाहर कढो, ओ बिस्मिल्लाह, ओ भाई बाहर निकालो, इसे बिठाओ। क्यों? ये क्या दलील हुई फलां से लिखवा के लाओ तो मैं मानूंगा, फिर मानूंगा। मैं इस मसलक का नुमाइंदा हूं, मैं स्टेक होल्डर हूं, और अल्हम्दुलिल्लाह जैसे एक बाप के 5 बेटे हों, अगर कोई किसी के बाप को गाली दे तो उन 5 बेटों के हवाले से कहीं भी ये नहीं कहा जाएगा कि जनाब फलां भाई लिख कर देगा तो ये जवाब देगा। जैसे बड़े भाई का उस बाप के ऊपर हक है, वैसे छोटे भाई का हक है। हम छोटे हैं, हमारे जो अकाबिर उलमा हैं वो बहुत बड़े हैं, उनकी इज्जत करते हैं, लेकिन हमारा हक हासिल है हमें कि हम अपने मसलक का दिफा करें। और मिर्जा साहब आप कहते हैं जी कि फिर हर कोई उठ के आ जाएगा, तो मुझे सवाल करने आपसे कि आपने जो मिसबाई साहब से उनको दावत दी थी कि ठीक है आप आ जाएं, अगर मिसबाई साहब आते और बकौल आपके कि आप उनको शिकस्त दे देते, तो फिर मैं आपसे पूछना चाहता हूं आप क्या कहते, आपने किसको शिकस्त दी है? और अगर आप हार जाते तो फिर क्या कहते, मैं किससे आ रहा हूं? जरा गौर तो करें कि ये एक तरफ जरा मीठा मीठा हप हप और कोड़ा कोड़ा थू थू, ऐसे नहीं होता जनाब। बात यह है कि आपने हमारे अकाबिरीन औलियाए किराम पर उंगलियां उठाई हैं। 2 ही सूरतें हैं, या तो आप अलल ऐलान माफी मांगे और कहें कि मैं समझने में इन इबारात को मुझसे गलती हुई है, और अगर ऐसा नहीं है तो फिर आप यकीन करें
کہ آج کے بعد آپ کو ترکی ب ترکی جواب دیا جائے گا، اور وہ جواب ایسے نہیں یہ ویڈیوز کھیلنا چھوڑیں یہ ویوز حاصل کرنے کے لیے. اور آپ تو اپنی ویڈیوز کے اندر میرے والے سے کہہ چکے ہیں کہ پاکستان میں بریلویوں کے 3 بڑے مناظر ہیں، اور ان میں سے دوسرے نمبر پہ آپ نے میرا نام لیا ہے. تو پہلے نمبر پہ آپ نے قبلہ حضرت مناظر اسلام مناظر اعظم مولانا سعید احمد اسد صاحب کا آپ نے نام لیا، دوسرے نمبر پہ آپ نے میرا نام لیا. تو اب بھول گئے آپ؟ تو اس کا مطلب ہے مولانا سعید احمد اسد صاحب اس مسلک کے مناظر اعظم تھے، وہ دنیا سے تشریف لے گئے، تو اب تو نمبر میرا ہی پیچھے ہے نا کہ میں ہی اس کا جواب دوں گا. تو اس حوالے سے آپ کی ویڈیوز آن دا ریکارڈ موجود ہیں. آپ میرے حوالے سے یہ کہہ چکے ہیں، اور یہ نہیں ہے کہ بھئی میں کوئی عام آدمی ہوں جس طرح آپ کہتے ہیں جی کہ پھر تو ہر بندہ ہی اٹھ کے کھڑا ہو کر مجھے چیلنج کرے گا. میں آلریڈی اپنے مسلک کی دفاع میں مناظرے کر چکا ہوں. میں دیگر مسالک کے ساتھ، دیگر کئی جماعتیں کے لوگوں کے ساتھ میں ٹیلی ویژن چینلز پہ بیٹھ کر اور اس کے علاوہ عدالتوں میں جا کر ہمارے مکالمے مباحثے مناظرے ہو چکے ہیں. تو اب وہ کون سی چیز ہے جو آپ کو ڈنگ مار رہی ہے اور آپ کو تنگ کر رہی ہے کہ آپ جناب احقاق حق اور ابطال باطل کے اس معاملے سے پیچھے بھاگ رہے ہیں؟ آپ بسم اللہ کریں، آپ کے پاس جو ہے وہ لے آئیں تاکہ قوم کو پتہ چلے کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے. میں اتنے امید کرتا ہوں کہ مرزا صاحب کے سٹوڈنٹس مرزا صاحب کو مجبور کریں گے کہ چلیں اگر 26 تاریخ کو وہ مناظرہ نہیں کرتے ہیں، چلیں نشست رکھیں. ظاہر ہے ایک نشست مناظرے سے پہلے شرائط کے طے کرنے کے لیے وہ تو ضروری ہے، تو وہ اسی 26 کی تاریخ کو وہ نشست رکھ لیں. اور چلیں جی اگر آپ کو اویس ربانی صاحب کے ساتھ کوئی اختلاف ہے ان کی تاریخ کی اناؤنسمنٹ سے، آپ اس کو آگے پیچھے کر دیں. آپ اس کو 26 کے بجائے اور تاریخ کر لیں، ہم سے رابطہ فون کے ذریعے سے، ہمارے فون سب کے پاس ہیں، کر لیں، واٹس ایپ کے ذریعے سے کر لیں. او بھائی بیٹھو تو صحیح یار، او کسی طرح آؤ تو صحیح نا مرزا صاحب، تاکہ یہ معاملہ حل ہو. ویسے 26 تاریخ یہ بھی بڑی ایک زبردست بات ہے. بڑے مرزا صاحب کے حوالے سے بھی یہ 26 تاریخ بڑی بھاری تھی، اور چھوٹے مرزا صاحب 26 تاریخ ہی پتہ نہیں اویس ربانی صاحب کے منہ سے کیوں نکل گئی ہے. بہرحال یہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے، بعض چیزیں خود بخود مینج ہو جاتی ہیں. تو اب لگائیں نا نعرہ ڈیمیج ہیز بین ڈن، اور ذرا ہاتھ لگا کے دیکھیں کدھر کدھر ڈیمیج ہوئی ہے. بسم اللہ.